अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाज़रीन, आज हमारे ताहियात कायद हाफिजाबाद पहुंचे, जलसा किया। जलसे के दौरान उन्होंने कोई एक छोटी बड़ी मुख्तसर की तकरीर की। क्या वजह बनी कि जाहिर है लाहौर के बाद ये उनका पहला जलसा था और एक्सपेक्टेड था कि शायद कोई बड़ा वहाँ पे कोई बयान दागें, कोई मंशूर वहाँ पे दें, लेकिन बहुत ही जिसे कहते हैं ना फुसफुसी सी तकरीर थी। क्राउड कैसा था, हसन अयूब से और चौधरी गुलाम हसन से जानने की कोशिश करेंगे कि दोनों हजरात ने अपने अपने जराए से चेक किया वहाँ पे जलसे की जो हैयत क्या थी। उसके बाद नाज़रीन ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी जो लिस्टों का अनाउंस कर दिया है। उनके आपको पता है कल काफ़ी जिक्र कर रहे थे जो मोहतरम हसन अयूब साहब के जनाब आला, उनके एक मरवत साहब है, आप उनका जिक्र नहीं करते, तो उनके हवाले से भी एक क्लैरिटी आज हमारे सामने आ गई है और ये प्रोग्राम के हिस्से में हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आज की जो टॉप स्टोरी नाजरीन, आपको याद है कि गुज़श्ता रोज जब ईरान की तरफ से दारअंदाजी की गई, पाकिस्तान की तरफ से एक स्टेटमेंट आई कि जनाब आला वी रिजर्व द राइट टू रिस्पॉन्ड, और आज अलल सुबह पाकिस्तान ने रिस्पॉन्ड किया और वेरी इफेक्टिव रिस्पॉन्स। और बहसीत एक जिम्मेदार रियासत के हमने जो बैनुल अक़वामी कवानीन हैं, जो अकॉर्ड हैं, उसके मुताबिक ज़ाहिर है हमारी सॉवरेनिटी हर्ट हुई थी, हमारी एयर स्पेस को वायलेट किया गया था, लिहाजा रिस्पॉन्स करना हमारा हक था और वो हमने हक जो है वो इस्तेमाल किया है। और हक इस्तेमाल करने के साथ साथ जो हमने एक प्यार भरा मोहब्बत भरा एक मैसेज भी भिजवाया है कि लेट्स सिट अक्रॉस द टेबल एंड रिजॉल्व आवर आउटस्टैंडिंग इश्यूज। ऑपरेशन मगबर सरमचार नाजरीन, ये फारसी का एक वर्ड है। सरमचारी जो हैं दहशतगर्द जो BLA और BLF के लोग हैं, कारकुनान हैं, वो अपने आप को सरमचार बोलते हैं, सरमचारी। तो मगबर के उनको हमने जो है ना वासले जहन्नम किया है। ऑपरेशन का नाम बड़ा जबरदस्त, और सुबह से आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन्स के ऊपर इस ऑपरेशन के हवाले से जो तफसीलात हैं और वो आपने देखा, मर्क बर सरमचार। प्रोड्यूसर साहब ने कहा है कि दोबारा से आपको बताएं, ये फारसी का वर्ड है। और नाजरीन, आज सुबह जब ये ऑपरेशन हुआ उसकी तमाम तफसीलात जो है टेलीविजन स्क्रीन के ऊपर आपने देख ली। फॉरेन ऑफिस फिर जाहिर है पाकिस्तान का सामने आया और इस ऑपरेशन के हवाले से मर्ग बर सरमचार, मर्ग बर सरमचार। तो उसके बाद जो तफसीलात हैं रखी आवाम के सामने, सारी दुनिया के सामने, कि आज सुबह पाकिस्तान ने ईरान के सूबा सिस्तान और बलोचिस्तान में दहशत गर्दी के ठिकानों के खिलाफ इंतहाई मरबूत फौजी कार्रवाई की। इंटेलिजेंस पर मबनी ऑपरेशन मर्ग बर सरमचार के दौरान मुतअद्दिद दहशत गर्द मारे गए। गुज़श्ता कई सालों के दौरान पाकिस्तान ने ईरान के अंदर अपने आप को सरमचार कहने वाले पाकिस्तानी नैयाद और दहशत गर्दों की महफूज पनाहगाहों के बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का मुसलसल इजहार किया है। पाकिस्तान ने इन दहशत गर्दों की मौजूदगी और सरगर्मियों के ठोस शवाहिद के साथ मुतअद्दिद डोजियर्स भी शेयर किए ईरान के साथ। ताहम हमारे संजीदा तहफ़्फ़ुज़ात पर अमल न होने की वजह से ये नाम नहाद सरमचार बेगुनाह पाकिस्तानियों का खून बहाते रहे। आज सुबह की कार्रवाई इन नाम नहाद सरमचारों की तरफ से बड़े पैमाने पर दहशत गर्दाना कार्रवाइयों के बारे में मुसद्दका इंटेलिजेंस की रोशनी में की गई। ये कार्रवाई तमाम खतरात के खिलाफ पाकिस्तान की कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ और दिफा के गैर मुतज़लज़ल अज़्म का मज़हर है। इस इंतहाई पेचीदा ऑपरेशन का कामयाब इनकाद भी पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की पेशा वराना महारत का मुंह बोलता सबूत है। पाकिस्तान अपने अवाम के तहफ़्फ़ुज़ और सलामती के लिए तमाम ज़रूरी इक़दाम करता रहेगा। पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया ईरान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत का मुकम्मल एहतराम करता है। नाज़रीन, ये बहुत अहम पैगाम है पाकिस्तान की तरफ से आज जो दिया गया। आज की कार्रवाई का वाहिद मकसद पाकिस्तान की सलामती और कौमी मफाद का हसूल था, जिस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। बैनुल अक़वामी बरादरी के एक जिम्मेदार रुकन के तौर पर पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के असूलों और मकासद को बरकरार रखता है। पाकिस्तान की कभी भी अपनी खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत को किसी भी हालत में चैलेंज करने की इजाज़त नहीं देगा। ईरान एक बरादर मुल्क है और पाकिस्तानी अवाम ईरानी अवाम के लिए बहुत इज्जत और मोहब्बत रखते हैं। हमने हमेशा दहशत गर्दी की लानत समेत मुश्तरका चैलेंजों से निपटने के लिए बातचीत और ताउन पर जोर दिया है। मुश्तरका हल तलाश करने की कोशिश जारी रखेंगे। नाज़रीन, इसके साथ साथ एक दूसरी स्टेटमेंट ISPR की तरफ से हमारे सामने आई, जिसमें कहा गया कि पाकिस्तान ने 18 जनवरी के इब्तदाई औक़ात में ईरान के अंदर मौजूद दहशत गर्दों के ठिकानों को कामयाबी से निशाना बनाया। ये दहशत गर्द पाकिस्तान में हालिया दहशत गर्द कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। पाकिस्तान ने मुल्क ड्रोन्स, रॉकेट और दीगर हथियारों का जिम्मेदारी से इस्तेमाल किया।
بے گناہ جانوں کے نقصان سے بچاؤ کے لیے مکمل احتیاط برتی گئی ناظرین۔ کارروائی میں BLA اور BLF کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا۔ خفیہ نشاندہی پر کیے گئے آپریشن کو مرگ بر سرم 4 کا نام دیا گیا ہے۔ جن ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا وہ بدنام زمانہ دوستہ عرف چیئرمین بجار عرف سوغات کے زیر استعمال تھے۔ یہ ناظرین دہشت گردوں کے نام ہے وہاں پہ۔ ساحل عرف شفیق، اصغر عرف بشام اور وزیر عرف وزی اور دیگر دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو بھی نشانہ بنایا گیا ہے۔ پاکستان کی مسلح افواج دہشت گردوں سے نمٹنے اور اپنے شہریوں کی حفاظت کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ مسلح افواج پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کا احترام یقینی بنائیں گی۔ پاکستان کی سلامتی کے خلاف کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ عوام کی حمایت سے پاکستان کے تمام دشمنوں کے ارادے خاک میں ملا دیے گئے ہیں۔ کسی بھی مہم جوئی کے خلاف تحفظ یقینی بنانے کا عزم غیر متزلزل ہے۔ دونوں برادر ہمسایہ ممالک کے درمیان باہمی مسائل بات چیت اور تعاون سے حل کرنا ہی دانش مندی کا تقاضا ہے۔ ناظرین ظاہر ہے ایک اہم جو ہے پیغام دیا گیا ہے پاکستان نے۔ ہمارا جو حق تھا، ہم نے جس طرح کل بتایا تھا کہ ہمارا یہ رائٹ ہے رسپانس کرنے کا، وہ ہم نے رسپونڈ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جب یہ کارروائی ہو گئی، ظاہر ہے پہلے حرکت کی گئی، دراندازی کی گئی، رد عمل آنا تھا، رد عمل آیا۔ پاکستان نے اب ناظرین دوستی کا ہاتھ بڑھایا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان کی عوام اور ایران کی عوام جو ہیں، ظاہر ہے ہم جس طرح ہمارے آپس میں رابطے ہیں، ہمسایہ ہیں اور ہمسائے تبدیل نہیں کیے جا سکتے، اور یہ ہمارا برادر ہمسایہ ملک ہے، لہٰذا جو بھی معاملات ہیں ان کو میرے خیال میں دوستانہ ماحول کے اندر حل ہونا چاہیے۔ اور یہی میسج جو ہے آج ریاست پاکستان کی طرف سے، فارن منسٹری کی طرف سے بھی دیا گیا اور ISPR کی طرف سے بھی یہ میسج دیا گیا۔ چودھری غلام حسین صاحب، آج کے بعد آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں؟ ہم نے دیکھا کہ چائنا کی طرف سے بھی میڈیشن کی آفر آ گئی ہے، رشیا کی طرف سے بھی پیغام آ رہا ہے کہ دونوں ممالک کے ساتھ ہمارے اچھے مراسم ہیں، اچھے تعلقات ہیں، بہتر ہے کہ بیٹھ کے دونوں ممالک جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کے ذریعے معاملات کا حل کریں۔ جی صاحب۔ نہیں، پہل تو ایران نے کی ہے نا، اس میں تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے، اور پاکستان کو لامحالہ اس کا جواب دینا تھا جو کہ دیا گیا۔ لیکن اب بہتر یہی ہے کہ روس ہو، چین ہو، کوئی اور ملک ہو، سعودی عربیہ ہو، کل تک آپ ان کی صلح کرا رہے تھے ایران اور سعودی عربیہ کی، آج ایران اور پاکستان کو ایک ثالث کی ضرورت پڑ گئی ہے، تو بہتر یہی ہے کہ کوئی اسلامی ملک یا ہمسایہ ملکوں میں سے کوئی چین یا روس میں سے کوئی بٹھائے اور معاملہ جو بھی حل طلب ہے اور تصفیہ طلب ہے دونوں ملکوں کے درمیان، اس کا حل کرائیں۔ یہ راکٹ فائر جو ہے اور میزائل فائرنگ جو ہے یہ اٹ ول ناٹ ہیلپ، اور پاکستان تو اپنے تمام ہمسایوں کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے، اور ایران اور پاکستان اپنے آپ کو برادر اسلامی ملک بھی سمجھتے ہیں اور ہیں۔ یہی ہمارا موقع افغانستان پر ہے، عوامی جمہوریہ چین بھی، اور آگے روس اور روسی ریاستوں سب سے ہمارے اچھے تعلقات ہیں۔ اگر یہ معاملہ بگڑا اور لڑائی کی شکل اختیار کیا تو اس کا پورے عالم اسلام کو، بلکہ ریجنل جو پیس ہے اس کو بھی، اور پاکستان اور ایران کے عوام کو سب سے زیادہ نقصان ہوگا۔ لہذا بہتر یہ ہے کہ راتوں رات ود آن وار فوٹنگ اور ود لائٹننگ سپیڈ، اور جو پاکستان اور ایران دونوں کے ساتھ مخلصانہ تعلقات رکھتے ہیں جو ممالک، ان کو بیچ میں پڑھ کے ان لوگوں کو بٹھانا پڑے گا میز پر، اور جو بھی جس کا بھی قصور ہے اس کو اپنی معافی تلافی کرنی پڑے گی، معاوضہ دینا چاہیے اور معاملے کو ختم کریں۔ اگر یہ بات جنگ کی شکل اختیار کرتی ہے تو اس سے پاکستان کا تو بہت زیادہ نقصان ہوگا ہی ہوگا، عالم اسلام کا بھی ہوگا، علاقائی امن کا بھی ہوگا، اور ایران کے لیے بہت زیادہ امبیرسمنٹ ہو جائے گی، کیونکہ ایران جو ہے وہ بہت سارے ممالک کے ساتھ پہلے ہی اس کے معاملات بہت کشیدہ اور خراب شکل میں چل رہے ہیں سال سے۔ چلو صاحب دیکھیں، ایران کے معاملات باقی دنیا سے جس طرح بھی چل رہے ہیں، لیکن ہمارا تو ہمسایہ ملک ہے، برادر اسلامی ملک ہے، تو ہمارے ساتھ تعلقات اچھی رہنے چاہیے، اسی بات کی ہم امید کرتے ہیں۔ حسن، 2019 میں انڈیا نے ہمیں آنکھیں دکھائیں، آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ، لیکن ایک چیز ذرا کر لیں، میں ایڈ کر لیں۔ جی سر۔ اس کا بلیسنگ ان ڈسگائز والا یہ بھی معاملہ ہے، حسن صاحب سے معذرت، وہ یہ ہوا ہے کہ پوری قوم، فوج اور تمام سیاسی پارٹیاں اور جن کا وہ جو یہ ایک
مخصوص ڈیٹ کا بڑا ذکر کرتے ہیں، وہ سب سے سامنے آئے ہیں سب سے پہلے کہ ہم اپنی فوج کے ساتھ ہیں، اور ایران پر کارروائی جو کی گئی ہے جوابی، ہم اس میں 100% اپنے ملک اور فوج کے ساتھ کھڑے ہیں۔ چلو صاحب، ہمارے اندرونی مسائل، اندرونی لڑائی ہیں وہ تو چلتی رہیں گی، لیکن جب معاملہ نیشنل سیکیورٹی کا آ جاتا ہے تو میرے خیال میں کوئی پاگل شخص ہی ایسا ہوگا جو اس کے اوپر اختلاف رکھے گا۔ 2019 میں انڈیا کی طرف سے آنکھیں دکھائی گئی ہمیں، اور آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ، اور اس ٹائم بھی اس وقت کی حکومت نے یہ کہا تھا، پہلے بتا دیا تھا کہ ہم ریٹیلیٹ کرنے کا سوچیں گے نہیں، ہم ریٹیلیٹ کریں گے، اور وہی ایک تسلسل کے ساتھ، وہی افیکٹونیس، وہی ایک ارادہ غیر متزلزل کہ نیشنل سیکیورٹی کو جب بھی مسائل کا سامنا ہوگا افواج پاکستان بالکل سامنے کھڑی ہوں گی، اور ان کی جو پریپیئرڈنیس ہے وہ ہم نے دیکھا کہ بالکل ود ان 24 آورس جو ہے حساب کتاب برابر، اور ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی صلح صفائی سے آگے بڑھیں، کافی ہو گئے۔ نہیں، ہم نے تو پہلے ہی دوستی کا ہاتھ بڑھایا۔ ایران کے جو وزیر خارجہ تھے ان کو چاہیے تھا کہ اپنی جو غلطی ایران سے ہوئی ہے، پاکستان کی جو سرحدی خود مختاری ہے اس کو وائلیٹ کیا آپ نے، تو آپ معافی مانگیں اس پر اور کہیں کہ جی آئندہ ہم نہیں کریں گے، اور اوپنلی ایک سٹیٹمنٹ آتا اور اس پر اپنی غلطی کا اعتراف کرتے، بجائے اس کے وہ اپنی غلطی کا اعتراف کرتے الٹا پاکستان کے اوپر الزامات لگانے شروع کر دیے۔ تو پھر تقریباً 24 گھنٹے انتظار کرنے کے بعد پھر پاکستان نے اپنا حساب جو ہے جو ادھار چڑھایا تھا ایران نے، وہ پھر اسی دن ہی چکتا کر دیا۔ سود ہم نے نہیں ان کو چارج کیا، یعنی جتنا ہمارے اوپر انہوں نے کیا، اور ہم نے حملہ کن پر کیا؟ پاکستان نے، جو پاکستان کے ہی دہشت گرد ایران کے اندر موجود تھے، 40 کلومیٹر اندر تک ان کو جا کر ٹارگٹ کیا۔ ایک ایرانین جو سول یا ملٹری کیجولٹی نہیں ہے، جتنی بھی جو آپ دیکھ لیں کہ ڈیتھ ٹول ہے، وہ سارے کے سارے پاکستانی دہشت گرد ہیں جو پناہ لیے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں کدھر؟ ایران کے اندر۔ اب چاہیے تو کہ کتنے ڈوزیئرز کتنے سالوں سے دیے جا رہے ہیں ایران کو کہ آپ دیکھیں کہ جی یہ لوگ پاکستان کے اندر آ کر جو ہے وہ حالات خراب کرتے ہیں، دہشت گردی کے واقعات کرتے ہیں، تو ان کے خلاف کارروائی کریں۔ وہاں پر بہت سے بی ایل ایف اور بی ایل اے کے ایسے لیڈرز بھی موجود ہیں جو اپنی فیملیز کے ساتھ ایران کے اندر رہ رہے ہیں، اس کے باوجود ہم نے کبھی ان کی سرحدی جو خود مختاری ہے اس کو وائلیٹ نہیں کیا۔ تو پھر آپ نے وائلیٹ کیا ہے، تو ہم تو آج بھی چاہتے ہیں کہ پاکستان اور ایران جو ہے بھائیوں کی طرح رہیں، ہمسایہ ہیں، ہمسایوں کے ایک دوسرے کے اوپر حقوق بھی ہیں، تو وہ ایران کو بھی دیکھنا چاہیے۔ تالی ایک ہاتھ سے بجتی ہے۔ اگر ابھی بھی ذمہ داری شفٹ ہو چکی ہے ساری کی ساری ایران کے اوپر کہ ایران کو اب جو ہے وہ تحمل کا مظاہرہ کرنا ہوگا، اپنی غلطی کا اعتراف کرتا ہوگا، اور پھر اس کے بعد یہ اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ آئندہ وہ اس قسم کی حرکت نہیں کرے گا۔ لیکن آپ کو اگر ان کیس اگر ایران پھر بھی نہیں سمجھتا اور اپنی جو ہردرمی جو کہ حالیہ دنوں میں پہلے اس طرح نہیں تھا، ابھی کو زیادہ وہ چیز آ گئی ہے، اگر صبح ہم نے دیکھا ہے کہ ایک ریسنٹلی میں ہے 16 جنوری کو میٹنگ ہوئی ہے بٹوین جو انڈین فارن منسٹر اور ایرانین فارن منسٹر، اور کچھ تبصرہ اگر دوبارہ ایران نے وہی غلطی دہرائی جو کہ اس نے 17 جنوری کو جو کی تھی، تو یقین کریں کہ اس کا مقابلہ اس کو اندازہ نہیں ہے کس سے ہے، اس کا مقابلہ ہے پاکستان سے اور پاک فوج سے اور پاکستان کی مسلح افواج سے۔ بے شک تو بات بڑی سمپل ہے، میں آخری بات کر لوں، ہم کبھی بھی جو ہے جارحیت نہیں کریں گے، لیکن پاکستان اپنے دفاع کا حق جو ہے محفوظ رکھتا ہے، وہ ہم نے کل کہہ دیا تھا، پاکستان اپنے دفاع کرنا بھی جانتا ہے اور اگلوں کو اپنی جو مسل ہے اور مائٹ وہ بھی بتا سکتا ہے کہ ہم کدھر ہیں۔ تو یہ کوئی اگر اس کو غلط فہمی ہے تو اس غلط فہمی میں نہ رہے، بھائی سمجھے پاکستان کو، اور پاکستان کے ساتھ بھائی کی طرح آگے بڑھے۔ اٹس ویری انفارچونیٹ، پاکستان کی جو عوام ہے اور جو ایرانی عوام ہے وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ دونوں ممالک کے درمیان اس طرح کی ٹینشن رہے، یہ سٹینڈ آف آگے جاری ہو، اور ہم امید یہی کرتے ہیں کہ معاملات جو ہے بہتری کی طرف جائیں۔ اور تاریخی طور پر اگر دیکھیں تو ہمارا بھائی چارہ، ہمارا جو ایک کلچرل ریلیشن شپ ہے، ہمارا جو اسلامک ہسٹری کے حوالے سے ریلیشن شپ ہے، تو کیسے ہم علیحدہ رہ سکتے ہیں، اور اوپر سے ہمسائے بھی ہوں۔ اس خطے کی روایت ایک بات بتانا چاہتا تھا، اس خطے کی روایت ہے بالکل، کہ اور یہ جب انتہائی مضبوط ہمارا رشتہ رہا ہے، جب جارحیت کو کرتا ہے تو وہ رسپانس کا جواب بھی دیتا ہے۔ یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے، اس پورے خطے کی یہی بین الاقوامی جو قوانین ہیں وہ یہی بتاتے ہیں۔ لیکن ظاہر ہے چائنیز، دیکھیں چائنا ہمارا سب سے ٹرسٹڈ دوست ہے، اور ظاہر ہے چائنا کی ریسنٹلی آپ نے دیکھا ہے کہ کافی زیادہ انویسٹمنٹ ایران کے اندر بھی ہے، تو چائنا موجودہ حالات میں اگر دیکھا جائے، ریسنٹ جو انٹرنیشنل افیئرز کے اندر دیکھیں تو سب سے زیادہ نپا تلا ویل میجرڈ رسپانس مختلف جو اوقات کے اندر
इंडिया के साथ उनकी रीसेंट टेंशन हुई है तो वो किस तरह वो आगे बढ़े हैं, ताइवान का जो इश्यू चल रहा है उसके ऊपर वो किस तरह अमेरिकन के साथ और बाकी दुनिया के साथ वो इंगेज कर रहे हैं, वो पाकिस्तान और ईरान को क्या मैसेज दे रहे हैं वो आपके सामने रखते हैं। 我们认为伊朗和巴基斯坦是近邻，也都是伊斯兰大国。我们呼吁双方保持克制，避免采取导致局势紧张升级的行动，共同维护地区的和平和稳定。नाज़रीन वो यही कह रहे हैं कि आप दोनों हमसाया मुल्क हैं, इस्लामिक मुल्क हैं, तहमुल का जो है मुजाहरा करें, मिल बैठ के जो मामलात हैं इनको तय करें ताकि मामला आगे बढ़े, क्योंकि टेंशन आगे बढ़ेगी तो जाहिर है इसका नुकसान, जाहिर है जंगे नाजरीन चाहे वर्ल्ड वार 1 हो, 2 हो, कोल्ड वार हो, हमेशा जो है आपके मामला जो हैं एट द एंड ऑफ डे नेगोशिएशन टेबल के ऊपर ही हल होते हैं और वहीं पे बात होती है। नाज़रीन अभी ब्रेक की तरफ जाना है, ब्रेक के बाद अली मोहम्मद पाकिस्तान तहरीक के साहब का वजीर, अभी वो उम्मीदवार हैं एमएनए के, उनसे बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो इंतखाबी स्ट्रेटजी है उस हवाले से पार्टी क्या कर रही है। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हालिया आपने देखा कि सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला, उस फैसले के नतीजे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका जो इंतखाबी निशान था बल्ला वो वापस ले लिया गया। उसके बाद से लेके अभी तक ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं जिनको टिकटें मिली हैं अब वो उनको अब मुख्तलिफ इंतखाबी निशान मिल रहे हैं। अली मोहम्मद साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। गालिबन अगर मैं गलत नहीं हूं तो अली मोहम्मद साहब आपको डॉल्फिन का निशान मिला है। जो साबका मिनिस्टर भी रहे हैं पार्लिमानी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक मुतहरक रुकन के तौर पर वो हमेशा से हमने देखा उनको इस्लामाबाद के अंदर। नाज़रीन अब प्रॉब्लम ये है कि ये हम जानेंगे अली मोहम्मद साहब से कि वो ये मैदान में डॉल्फिन का क्या काम, वो और वहां पे कोई मिलता जुलता इलाकाई जो है निस्बत के हवाले से निशान लिया जा सकता था। बट एनीवेज कमिंग बैक टू द ओरिजिनल स्टोरी, नाज़रीन आपने देखा कि हालिया हमने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर जो जाहिर है उनके जो बानी हैं इस वक्त जेल के अंदर मौजूद हैं, उनके साथ एक्सेस जो है जो वो उस तरह नहीं है, तो मैसेजिंग के अंदर मिसकम्युनिकेशन भी होती रही। मरवत साहब जाहिर है आजकल काफ़ी मुतहरक है, मुख्तलिफ जगहों पे जा रहे हैं और उनके हवाले से एक नोटिफिकेशन आ गया। फिर आज हमने देखा कि दोबारा से उनकी मुलाकात हुई बानी पीटीआई के साथ जेल के अंदर। उसके बाद जो है बैरिस्टर गोहर साहब बाहर आए और उन्होंने बताया कि क्या मुलाकात हुई। कल इंशाअल्लाह ताला सारे जो हमारे कैंडिडेट हैं उनको निशानात के साथ उनको दरखास्त से अपने निशानात हम तक पहुंचाएं, उनके निशानात के साथ इंशाअल्लाह लिस्ट फाइनल हो जाएगी और हफ्ते वाले दिन से ऑनवर्ड पीटीआई का फुल फ्लेज कैंपेन शुरू होगा। जी अली मोहम्मद साहब, ये जाहिर है अगर एक यूनिफॉर्म इलेक्शन सिंबल आपके पास होता, इंतखाबी निशान बल्ला, तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज था जिस तरह बाकी सियासी जमातों के पास है। तो बहसियत सियासी कारकुन के और 2 टाइम एमएनए होने के नाते आप क्या समझते हैं ये कितना बड़ा चैलेंज है, और खासतौर पर हमारे सेमी अर्बन और देहाती इलाकों में कि लोगों को बताना कि अब जाहिर है उनको बताना है कि लोगों को आपने ये जी मैं अब बल्ला नहीं हूं, अब मैं डॉल्फिन हूं, आपने मुझे डॉल्फिन के ऊपर वोट देना है। तो ये आप कितना % आपको लग रहा है कि आपको इसका डिसएडवांटेज होगा इन टर्म्स ऑफ वोटिंग? बहुत शुक्रिया अहमद साहब, और साथ में हसन भाई और हमारे सीनियर भी बैठे हैं, चौधरी गुलाम हुसैन साहब। चौधरी साहब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। बिल्कुल शॉर्ट और उसका ब्लंट जवाब तो ये है कि असर बहुत पड़ेगा और उसके लिए हम इंशाल्लाह कवर करने की कोशिश करेंगे भी। हमारी सोशल मीडिया टीम, हमारा वर्कर, हमारी जमात, सब हम अपनी अपनी जगह पे एफर्ट करेंगे। लेकिन किसी जमात से जनरल इलेक्शन से पहले निशान छीन लेना ये न सिर्फ उस जमात के साथ ज्यादती है बल्कि पूरी पॉलिटिकल प्रोसेस और उस इलेक्शन से उसकी लेजिटिमेसी निकाल देने वाली बात है। ये ऐसी है जैसे बदन तो हो लेकिन उसमें रूह ना हो। ये सिर्फ पीटीआई के लिए नहीं है, अगर इस इलेक्शन से पहले नून या पीपल्स पार्टी के साथ भी हो मैं उसके खिलाफ भी बात करूंगा। लेकिन गुलाम हुसैन साहब से पूछ लीजिए, जहां तक मेरी याददाश्त है और जहां तक मेरी मालूमात है, जिया साहब के इरा खत्म होने के बाद सन 88 में जब इलेक्शन हुए, बल्कि जब वो गैर जमाती भी हुए, उस जमाने के बाद से लेकर आज तक किसी जमात से जनरल इलेक्शन से पहले निशान नहीं छीना गया। ना 88 में जब बीवी शहीद वजीर आजम बनी, ना 90 में जब मियां साहब बने, ना 93 में जब बीवी दोबारा बनी, ना 97 में जब मियां साहब आए, ना 2002 में जब क्यूली गई, ना 2008 में जब पीपल्स पार्टी बनी उनकी हुकूमत, ना 2013 में जब मियां साहब, और ना हमारे दौर में। एक वाकया हुआ था नून लीग का जब सेनेट में उनसे वो छीना गया
یا لیا گیا وہ بھی ایک صحیح فیل نہیں تھا، میں اس کو صحیح نہیں سمجھتا، لیکن وہ ایک محدود پیمانے پہ ایوان بالا میں تھا جو غلط تھا. لیکن جنرل الیکشن جس میں عوام ڈائریکٹلی انوالو ہے، میں سمجھتا ہوں یہ اس وقت جو ہوا ہے اس سے علی محمد صاحب دیکھیں یہ تو سپریم کورٹ کے اندر سارے کا سارا معاملہ گیا، وہاں پہ کیس لڑا گیا دونوں اطراف سے. اب یہ ایک فیصلہ ہو گیا ہے اور پاکستان کی سب سے بڑی عدالت سپریم کورٹ کے 3 ممبر بینچ نے ایک فیصلہ دے دیا ہے. بالکل اس کے اوپر آپ کی رائے ہے، اکثریتی رائے جو ہم سن رہے ہیں میڈیا کے اوپر آ رہی ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ تو اب فیصلہ ایک ہو گیا ہے. ہم جاننا اب یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف موجودہ جو حالات آپ کے سامنے موجود ہیں اس وقت، اس کو رکھتے ہوئے یہ جو اسٹریٹجی ہے یہ عوام بھی جاننا چاہ رہی ہے، ہم بھی جاننا چاہ رہے ہیں کہ اس کو کاؤنٹر کرنے کا طریقہ کار کیا، جس طرح آپ مردان کا بتا رہے ہیں ایریا، وہاں پہ لوگوں کو کس طرح اپنے نشان کے حوالے سے لوگوں کو بتائیں گے؟ نشان پہ میں آتا ہوں، پہلے سپریم کورٹ کی بات کر لیں. جی جی دیکھیں یہ ہمارے ادارے ہیں، یہ فوج بھی ہماری ہے، سپریم کورٹ بھی ہماری.